यमनी फौज ने बहिराए अहमर में 2 ऑयल टैंकरों को निशाना भी बनाया है। अपडेट आपको करें तो आलमी जरीदे रॉयटर्स के मुताबिक यमनी फौज ने सऊदी झंडे वाले ऑयल टैंकर अमजद और ब्लू लगून 1 को ड्रोन और मिसाइलों से हमला किया है। यमनी फौज की जानिब से सिर्फ ब्लू लगून 1 ऑयल टैंकर पर हमले की तस्दीक की गई। गजा के हवाले से आपको अपडेट करें। गजा में सेहोनी फौज की जारियत जारी है। सेहोनी बमबारी से मजीद 33 फलस्तीनी शहीद हुए हैं। गजा में शोहदा की मजमूई तादाद 40,819 हो गई। सेहोनी फौज के गजा सिटी में नामा कॉलेज पर ड्रोन हमले में 7 फलस्तीनी शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। जबालिया में सेहोनी दरिंदों ने अनरवा स्कूल के सामने नाश्ता लेने वाले फलस्तीनियों को निशाना बनाया। मुतादिद फलस्तीनी शहीद हो गए। रफा शहर से 4 फलस्तीनियों की लाशें मिली। जैतून मोहल्ले में भी एक फलस्तीनी जान से गया। मगरबी किनारे के शहर तलकरम में बच्चे समेत मजीद 4 फलस्तीनी शहीद हुए। शोहदा की मजमूई तादाद 30 हो गई। सेहोनी फौज ने 9 उम्र बच्चे को भी हिरासत में ले लिया। बरतानिया ने इसराइल को हथियार बरामद करने के लाइसेंस मुअत्तल करने पर वजाहत कर दी। बरतानवी वजीर खारजा डेविड लैमी ने कहा कि इसराइल के अपने दिफा की सलाहियत को कोई खतरा नहीं होगा। सेयोनी वजीर आज़म नेतन्याहू ने अमरीकी सदर बाइडन के बयान से मुतालिक सवाल पर जवाब दिया कि अमरीकी सदर को 6 कैदियों की हलाकत के बाद इसराइल के बजाय हमास पर दबाव डालना चाहिए था। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के शुरका का कहना है कि पाक फौज अवाम की गैर मुतज़ल्ज़ल हिमायत से इंसदाद दहशत गर्दी के लिए कुर्बानियों को रायगा नहीं जाने देगी। फौज में कड़े एहतसाबी निज़ाम पर अमल दरामद इदारे के इस्तेहकाम के लिए लाजिम है। कोई भी फर्द इस अमल से बालातर और मुस्तस्ना नहीं हो सकता। फोरम ने इसराइल की निहत्ते फ़लस्तीनियों पर जारी बर्बरियत और नस्ल कुशी की भी शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने इस बात पर जोर दिया कि पाक फौज दहशत गर्दों, इंतशार पसंदों और जराइम पेशा माफियाज के खिलाफ जरूरी और कानूनी कार्रवाई करने में हुकूमत, इंतजामिया और कानून नाफिज करने वाले इदारों को जामे ताउन फराहम करती रहेगी। फोरम ने दहशत गर्द नेटवर्क की मिली भगत से चलने वाली गैर कानूनी सरगर्मियों के खिलाफ जारी कोशिशों पर भी इत्मीनान का इजहार किया। सख्त साइबर सिक्योरिटी इकदाम के जरिए कौमी साइबर स्पेस के तहफ़्फ़ुज़ पर भी जोर दिया। फोरम के शुरका ने कहा, फौज एक मुनज़्ज़म इदारा है जिसके हर फर्द की पेशेवराना महारत और वफादारी सिर्फ रियासत और अफवाज पाकिस्तान के साथ है। पाक फौज गैर मुतज़ल्ज़ल अज़म से एक मजबूत और कड़े एहतसाब के जरिए अपने इक़दार की पासदारी करती है जिसमें किसी किस्म की जानिबदारी और इस्तिस्ना की कोई गुंजाइश नहीं होती। फोरम ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों का शिकार कश्मीरी अवाम के साथ इजहार यकजहती किया और तहरीक आज़ादी के शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया। कॉन्फ्रेंस में पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर एतमाद और पेशेवराना महारत के हसूल में आला मेयार को बरकरार रखने के अज़्म का इआदा किया। फोरम ने पाकिस्तान के अमन इस्तेहकाम के लिए सिक्योरिटी इदारों के शोहदा और पाकिस्तानी शहरियों की बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में लाजवाल कुर्बानियों को ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत पेश किया। कॉन्फ्रेंस में शोहदा के इसाले सवाब के लिए फातह ख्वानी की गई। यमनी फौज ने बहिराए अहमर में 2 ऑयल टैंकरों को निशाना भी बनाया है। अपडेट आपको करें तो आलमी जरीदे रॉयटर्स के मुताबिक यमनी फौज ने सऊदी झंडे वाले ऑयल टैंकर अमजद और ब्लू लगून 1 को ड्रोन और मिसाइलों से हमला किया है। यमनी फौज की जानिब से सिर्फ ब्लू लगून 1 ऑयल टैंकर पर हमले की तस्दीक की गई। यमनी फौज ने बहिराए अहमर में 2 ऑयल टैंकरों को निशाना भी बनाया है। अपडेट आपको करें तो आलमी जरीदे रॉयटर्स के मुताबिक यमनी फौज ने सऊदी झंडे वाले ऑयल टैंकर अमजद और ब्लू लगून 1 को ड्रोन और मिसाइलों से हमला किया है। यमनी फौज की जानिब से सिर्फ ब्लू लगून 1 ऑयल टैंकर पर हमले की तस्दीक की गई। गजा के हवाले से आपको अपडेट करें। गजा में सेहोनी फौज की जारियत जारी है। सेहोनी बमबारी से मजीद 33 फलस्तीनी शहीद हुए हैं। गजा में शोहदा की मजमूई तादाद 40,819 हो गई। सेहोनी फौज के गजा सिटी में नामा कॉलेज पर ड्रोन हमले में 7 फलस्तीनी शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। जबालिया में सेहोनी दरिंदों ने अनरवा स्कूल के सामने नाश्ता लेने वाले फलस्तीनियों को निशाना बनाया। मुतादिद फलस्तीनी शहीद हो गए। रफा शहर से 4 फलस्तीनियों की लाशें मिली। जैतून मोहल्ले में भी एक फलस्तीनी जान से गया। मगरबी किनारे के शहर तलकरम में बच्चे समेत मजीद 4 फलस्तीनी शहीद हुए। शोहदा की मजमूई तादाद 30 हो गई। सेहोनी फौज ने 9 उम्र बच्चे को भी हिरासत में ले लिया। बरतानिया ने इसराइल को हथियार बरामद करने के लाइसेंस मुअत्तल करने पर वजाहत कर दी।
برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے کہا کہ اسرائیل کے اپنے دفاع کی صلاحیت کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو نے امریکی صدر بائیڈن کے بیان سے متعلق سوال پر جواب دیا کہ امریکی صدر کو 6 قیدیوں کی ہلاکت کے بعد اسرائیل کے بجائے حماس پر دباؤ ڈالنا چاہیے تھا۔ کور کمانڈر کانفرنس کے شرکاء کا کہنا ہے کہ پاک فوج عوام کی غیر متزلزل حمایت سے انسداد دہشت گردی کے لیے قربانیوں کو رائے گاہ نہیں جانے دے گی۔ فوج میں کڑے احتسابی نظام پر عمل درآمد ادارے کے استحکام کے لیے لازم ہے۔ کوئی بھی فرد اس عمل سے بالاتر اور مستثنا نہیں ہو سکتا۔ فورم نے اسرائیل کی نہتے فلسطینیوں پر جاری بربریت اور نسل کشی کی بھی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس ISPR کے مطابق آرمی چیف نے اس بات پر زور دیا کہ پاک فوج دہشت گردوں، انتشار پسندوں اور جرائم پیشہ مافیاز کے خلاف ضروری اور قانونی کارروائی کرنے میں حکومت، انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو جامع تعاون فراہم کرتی رہے گی۔ فورم نے دہشت گرد نیٹ ورکس کی ملی بھگت سے چلنے والی غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف جاری کوششوں پر بھی اطمینان کا اظہار کیا۔ سخت سائبر سیکیورٹی اقدامات کے ذریعے قومی سائبر اسپیس کے تحفظ پر بھی زور دیا۔ فورم کے شرکاء نے کہا فوج ایک منظم ادارہ ہے جس کے ہر فرد کی پیشہ ورانہ مہارت اور وفاداری صرف ریاست اور افواج پاکستان کے ساتھ ہے۔ پاک فوج غیر متزلزل عزم سے ایک مضبوط اور کڑے احتساب کے ذریعے اپنے اقدار کی پاسداری کرتی ہے جس میں کسی قسم کی جانبداری اور استثناء کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ فورم نے مقبوضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا شکار کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا اور تحریک آزادی کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کانفرنس میں پاک فوج کی آپریشنل تیاریوں پر اعتماد اور پیشہ ورانہ مہارت کے حصول میں اعلیٰ معیار کو برقرار رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ فورم نے پاکستان کے امن و استحکام کے لیے سیکورٹی اداروں کے شہداء اور پاکستانی شہریوں کی بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں لازوال قربانیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ کانفرنس میں شہداء کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی گئی۔ یمنی فوج نے بحیرہ احمر میں 2 آئل ٹینکروں کو نشانہ بھی بنایا ہے۔ اپڈیٹ آپ کو کریں تو عالمی جریدے روائٹرز کے مطابق یمنی فوج نے سعودی جھنڈے والے آئل ٹینکر امجد اور بلو لگون 1 کو ڈرون اور میزائلوں سے حملہ کیا ہے۔ یمنی فوج کی جانب سے صرف بلو لگون 1 آئل ٹینکر پر حملے کی تصدیق کی گئی۔ یمنی فوج نے بحیرہ احمر میں 2 آئل ٹینکروں کو نشانہ بھی بنایا ہے۔ اپڈیٹ آپ کو کریں تو عالمی جریدے روائٹرز کے مطابق یمنی فوج نے سعودی جھنڈے والے آئل ٹینکر امجد اور بلو لگون 1 کو ڈرون اور میزائلوں سے حملہ کیا ہے۔ یمنی فوج کی جانب سے صرف بلو لگون 1 آئل ٹینکر پر حملے کی تصدیق کی گئی۔ غزہ کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ غزہ میں صہیونی فوج کی جارحیت جاری ہے۔ صہیونی بمباری سے مزید 33 فلسطینی شہید ہوئے ہیں۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 40,819 ہو گئی۔ صہیونی فوج کے غزہ سٹی میں ناما کالج پر ڈرون حملے میں 7 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ جبالیہ میں صہیونی درندوں نے انروا اسکول کے سامنے ناشتہ لینے والے فلسطینیوں کو نشانہ بنایا۔ متعدد فلسطینی شہید ہو گئے۔ رفح شہر سے 4 فلسطینیوں کی لاشیں ملی۔ زیتون محلے میں بھی ایک فلسطینی جان سے گیا۔ مغربی کنارے کے شہر تلکرم میں بچے سمیت مزید 4 فلسطینی شہید ہوئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 30 ہو گئی۔ صہیونی فوج نے 9 عمر بچے کو بھی حراست میں لے لیا۔ برطانیہ نے اسرائیل کو ہتھیار برآمد کرنے کے لائسنس معطل کرنے پر وضاحت کر دی۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے کہا کہ اسرائیل کے اپنے دفاع کی صلاحیت کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو نے امریکی صدر بائیڈن کے بیان سے متعلق سوال پر جواب دیا کہ امریکی صدر کو 6 قیدیوں کی ہلاکت کے بعد اسرائیل کے بجائے حماس پر دباؤ ڈالنا چاہیے تھا۔ کور کمانڈر کانفرنس کے شرکاء کا کہنا ہے کہ پاک فوج عوام کی غیر متزلزل حمایت سے انسداد دہشت گردی کے لیے قربانیوں کو رائے گاہ نہیں جانے دے گی۔ فوج میں کڑے احتسابی نظام پر عمل درآمد ادارے کے استحکام کے لیے لازم ہے۔ کوئی بھی فرد اس عمل سے بالاتر اور مستثنا نہیں ہو سکتا۔ فورم نے اسرائیل کی نہتے فلسطینیوں پر جاری بربریت اور نسل کشی کی بھی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس ISPR کے مطابق آرمی چیف نے اس بات پر زور دیا کہ پاک فوج دہشت گردوں، انتشار پسندوں اور جرائم پیشہ مافیاز کے خلاف ضروری اور قانونی کارروائی کرنے میں حکومت، انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو جامع تعاون فراہم کرتی رہے گی۔ فورم نے دہشت گرد نیٹ ورکس کی ملی بھگت سے چلنے والی غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف جاری کوششوں پر بھی اطمینان کا اظہار کیا۔ سخت سائبر سیکیورٹی اقدامات کے ذریعے
قومی سائبر اسپیس کے تحفظ پر بھی زور دیا۔ فورم کے شرکا نے کہا فوج ایک منظم ادارہ ہے جس کے ہر فرد کی پیشہ ورانہ مہارت اور وفاداری صرف ریاست اور افواج پاکستان کے ساتھ ہے۔ پاک فوج غیر متزلزل عزم سے ایک مضبوط اور کڑے احتساب کے ذریعے اپنے اقدار کی پاسداری کرتی ہے جس میں کسی قسم کی جانبداری اور استثناء کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ فورم نے مقبوضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا شکار کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا اور تحریک آزادی کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کانفرنس میں پاک فوج کی آپریشنل تیاریوں پر اعتماد اور پیشہ ورانہ مہارت کے حصول میں اعلیٰ معیار کو برقرار رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ فورم نے پاکستان کے امن و استحکام کے لیے سیکورٹی اداروں کے شہداء اور پاکستانی شہریوں کی بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں لازوال قربانیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ کانفرنس میں شہداء کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی گئی۔ یمنی فوج نے بحیرہ احمر میں 2 آئل ٹینکروں کو نشانہ بھی بنایا ہے۔ اپڈیٹ آپ کو کریں تو عالمی جریدے روائٹرز کے مطابق یمنی فوج نے سعودی جھنڈے والے آئل ٹینکر امجد اور بلو لگون 1 کو ڈرون اور میزائلوں سے حملہ کیا ہے۔ یمنی فوج کی جانب سے صرف بلو لگون 1 آئل ٹینکر پر حملے کی تصدیق کی گئی۔